बाराती कितना भी बेवकूफ हो, बाराती के कपड़े फटे पुराने हो, बाराती किस कदर भी अहमक हो, बाराती कितना भी गैर गुजरा हो, बाराती कितना भी जलील हो, बाराती कितना भी कैसा भी हो, अब जब वो बारात में दूल्हे के साथ आता है तो बाराती को नहीं देखा जाता। मिसाल के तौर पे कुसुम्बा रोड पर दो लड़कों का झगड़ा हुआ, मारा पीटी हुई। अब हुई उसकी बहन की शादी, जिसको मारा था एक नौजवान ने, मार खाने वाले की बहन की शादी हुई। अब बहन की शादी हुई तो ये जब भी उसको देखता था ताकता था, साले को मिलेगा तो बहुत मारूंगा। यानी एक मालेगांव की मैं बात कर रहा हूं, उसका गुस्सा के साला मिलेगा तो बहुत मारूंगा, यही उसका ज़हन था। अब हो गया उसकी बहन का रिश्ता तय। इसको नहीं पता था कि जिसने मुझे मारा था और मैं जिसको मारने का प्लान बनाता था ये मेरे बहन भाई का बहुत करीबी दोस्त है, मालूम नहीं था। अचानक शादी का दिन आया। अब शादी के दिन हुआ ये कि उसने दूल्हे के गले में हाथ डाला और हाथ डाल करके आया इसकी गली में। उसको ही पता था जिस दिन इसके हत्थे चढ़ूंगा इतनी पिटाई खाऊंगा कि नानी का दूध याद आएगा या छठी का दूध याद आएगा, यही सब होगा उसका। लेकिन जब दूल्हे के गले में हाथ डाल करके आया तो अब ये देख तो रहा है लेकिन कुछ करेगा नहीं। वजह क्या है? आज बाराती नहीं देखा जाएगा, आज दूल्हा देखा जाएगा। कितनी भी खुन्नस है, दूल्हा देखा जाएगा, बाराती नहीं देखा जाएगा। दूल्हे, क्योंकि अब अगर उससे बहस करता है तकलीफ किसे होनी है? दूल्हे को होना है। उसको मारता है तकलीफ किसे होनी है? दूल्हे को होनी है। तो चूंकि दूल्हा इसका बहनोई है तो उसका दिल रखने के लिए, उसकी ताजीम और इज्जत के लिए इसने सारे कड़वे घूंट पीना है और इसको उसकी बहरहाल इज्जत करना है बिला तमसील। मिलाने को नहीं, सिर्फ समझाने को कहता है। इस मिसाल को यही रखिए। कभी कभी मुमकिन है कोई गुनाह, कोई खता हो गई, लेकिन ईमान पर खात्मा हुआ तो मैदान महशर में गए मुस्तफा जाने रहमत के साथ। वहां दूल्हा देखा जाएगा, बाराती नहीं देखा जाएगा। आप मुझे बताएं, कब्र से लेके हश्र तक नुकसान कहां है अपना? हमारा नुकसान कहां है? बस बात इतनी है कि ईमान पर रहो और मौत की तैयारी करो। रातों को फिल्में देखने की बजाय अपनी रातों को हो सके तो अल्लाह के खौफ से रोकर गुजारो, खशियत रब्बानी से गुजारो। मौला मुश्किल कुशा जिनके बारे में सरकार ने फरमाया जिसको अली चिट्ठी देंगे वही जन्नत में जाएगा, वो अली रात के आखिरी पहर में अल्लाह के खौफ से ऐसे रोते थे जैसे किसी को सांप डस लेता है तो कैसे वो तड़प तड़प कर रोता है। मौलाए कायनात अल्लाह के खौफ और अल्लाह की खशियत से ऐसे रोते थे। अब मैदान महशर है। मैदान महशर में हुजूर अलैहिस्सलाम गुनहगारों के सफ में खड़े हैं, यानी जहां गुनहगारों की सफ़ें लगी है, गुनहगारों की सफ़ों में हुजूर खड़े हैं। अब गुनहगारों की सफ़ों में हुजूर क्यों खड़े हैं? उन्हें बख्शवाने के लिए। हुजूर गुनहगारों की सफ़ों में, आका अलैहिस्सलाम उनकी हिमायत के लिए, तायीद के लिए गुनहगारों की जो सफ़ लगी है हुजूर वहां पर खड़े हैं। क्यों? अल्लाह इसको बख्श दे। नेकों की जो सफ़ें हैं उसमें हुजूर नहीं होंगे, हुजूर गुनहगारों के पास होंगे। और क्योंकि भाई जब किसी की वकालत करता है वकील तो सिर्फ समझाने के लिए हो रहा है। मैं कह चुका हूं कि हुजूर मुकद्दमा लड़ने वाले वकील नहीं है, हुजूर हमारे कारसाज है, हुजूर हमारे काम बनाने वाले, बिगड़ी बनाने वाले, वो हमारे शफी हैं। लेकिन समझा रहा हूं कि जब कोई वकील मुकद्दमा लड़ता है किसी मौकिल का जो है तो वो उसके पास खड़ा रहता है। या यूं समझ लें कि एक लड़का है, स्कूल में उसने कोई गलती की और उस टीचर ने कहा कि चलो क्लासरूम के बाहर जाओ, आइंदा स्कूल नहीं आना, तुम्हें खारिज कर दिया जाएगा। अब मोहल्ले का कोई बड़े से बड़ा आलिम हो, मुफ्ती हो, शेखुल हदीस हो या कोई लीडर हो, जब उस बच्चे का सिफारिशी बनकर वो जाएगा तो वो तो उसको साथ में ले जाएगा ना, हाथ पकड़ के साथ में ले जाएगा। और जिसके पास खड़ा होगा तो उसको लेकर के खड़ा होगा, यार माफ कर दो, यार इसे ऐसे होगा ना, इसको माफ कर दो। तो हुजूर अलैहिस्सलाम जब गुनहगारों की शफाअत करेंगे तो चूंकि हुजूर को खड़े रहना ही है गुनहगारों के पास, गुनहगारों की जो सफ़ें हैं हुजूर को रहे, क्योंकि सिफारिश जिसकी होती है उसके करीब खड़े होकर के अल्लाह इसे बख्श दे, अल्लाह इसे बख्श दे। तो जो नेक लोगों की, बहुत मुत्तकी लोगों की जो सफ़ें दूर होगी तो वो अपनी सफ़ों से निकल कर आएंगे और गुनहगारों से कहेंगे एक काम करो कि आज आपके कुछ गुनाह
ہمیں قرضے کے طور پہ دے دو. ہمارے آپ کے کچھ گناہ ہمیں قرضے کے طور پہ دے دو تاکہ ہمیں بھی حضور کے قریب کھڑے ہونے کا موقع ملے. معاذ اللہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم گناہ کرتے رہیں، استغفر اللہ، یہ نہیں کہہ رہا ہوں، استغفر اللہ، الیاذ باللہ. ہم گنہگار ہی ہیں. ہم نماز بھی پڑھتے ہیں تو ہم سے گناہ ہوتا ہے، حالت نماز میں بھی ہم سے گناہ ہوتے ہیں. ہمارا حال یہ ہے. تب یہ نہیں کہ آپ جو ہے وہ سوچے کہ یار وہ تو نیک لوگ آئیں گے گناہ قرض کے طور پہ مانگنے کے لیے تو چلو ذرا بیلنس کرتے چلتے، لا الہ الا اللہ استغفر اللہ. اس کو ایسے نہیں سمجھے آپ، ایسے نہیں کریں، کیونکہ گناہ کی وجہ سے کبھی کبھی انسان کی موت کفر پر ہوتی ہے. تو گناہ قصدن نہیں کرنا. ہم تو نماز پڑھتے ہوئے بھی گناہ کرتے ہیں، ہم تو روزہ رکھتے ہوئے بھی گناہ کرتے ہیں، ہم تو زکوٰۃ دیتے ہوئے بھی گناہ کرتے ہیں، لیکن ہمیں شعور نہیں ہوتا، ہر وقت ہم سے گناہ ہوتا رہتا ہے. ابھی میں تقریر کر رہا ہوں، بیٹھ کر کے تقریر کر رہا ہوں، بہت ممکن ہے کہ نہ آپ کو محسوس ہو رہا ہے نہ مجھے محسوس ہو رہا ہے. ممکن ہے کوئی بات ایسی نکل جائے کسی کو محسوس نہ ہو اور وہ گناہ میں لکھی جائے. دل میں کوئی خیال ایسا آ جائے وہ گناہ میں لکھا جائے، نگاہ کسی طرف اٹھ جائے وہ گناہ میں لکھی جائے. یہ ہوتا ہے. تو بہرحال جو بہت نیک اور متقی ہوں گے وہ گنہگاروں سے آ کر کہیں گے کہ ذرا کچھ گناہ ہمیں قرض کے طور پر دے دیں تاکہ ہمیں بھی حضور کا قرب، ہم حضور کے قریب کھڑے ہونے کا ہمیں موقع نصیب ہو جائے. تو امام اہل سنت محدث بریلوی امام احمد رضا یوں اس کو بیان کرتے ہیں، کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ ہوا، کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ ہوا. قرض لیتی ہے گناہ، قرض لیتی ہے گناہ. آپ نے اب تک قرض کے طور پہ چاول لیتے ہوئے دیکھا ہوگا، روٹی لیتے ہوئے دیکھا ہوگا، پیسے لیتے ہوئے دیکھا ہوگا کہ یہ دے دو قرضہ دے دو، لیکن قیامت کے دن قرض لیتی ہے گناہ. پرہیزگاری واہ واہ، پرہیزگار اس دن گناہ کو بطور قرض مانگ رہے ہوں گے. کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ، قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ. صدقے اس اکرام کے، قربان اس اکرام کے، صدقے اس انعام کے، قربان اس اکرام کے، صدقے اس انعام کے، قربان اس اکرام کے. ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ واہ، ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ واہ. تو اب شفاعت ہو گئی. اچھا شفاعت ہوگی تو یہ بھی ہوگا، صرف اشارہ، بڑا پیارا موضوع ہے، خوبصورت موضوع ہے. موت مومن کی بڑی حسین ہے، کہیں سے کہیں تک نقصان نہیں، صرف حضور کی محبت میں خاتمہ ہو، ایمان پر خاتمہ بس. تو شفاعت ہو رہی ہوگی. جب شفاعت ہو رہی ہوگی تو ایسا بھی ہوگا کہ حضور علیہ السلام کسی کی نیکیوں میں جب کمی دیکھیں گے تو اپنی نیکیاں نکال کر اس کے نام اعمال میں ڈال دیں گے. اپنی نیکیاں، یا اللہ ان کی تو ایک نیکی بھی کائنات کے سب لوگوں کی نیکی سے بڑھ کر ہے، تو اپنی نیکی نکال کے اس کی نیکی میں ڈال دیں گے. تو اب اپنی نیکی نکال کر، ابھی جیسے آپ یوں سمجھے اس کو کہ ایک بندہ کھانا کھا رہا ہے، اللہ کرے اگر مثال میں کوئی غلطی ہو تو میرا اللہ مجھے معاف کرے، لیکن صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، ملانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، صرف سمجھ جائیں آپ. ایک بندہ کھانا کھا رہا ہے، کھانا کھاتے کھاتے اس کا پورا موڈ ہے کہ اب میں نے کھانا ختم کر دینا ہے، اور آخری لقمہ جیسی وہ لے اور ادھر ادھر کسی سے بات میں مصروف ہو تو کوئی دوسرا بندہ اچانک سے کھانا اٹھا کر کے اس میں ڈال دے، تو وہ جیسے ہی دیکھے گا تو اس کو حیرت ہوگی یہ کہاں سے آیا، کہ میں نے لیا تو نہیں، دیا کس نے، یہ کہاں سے آیا. بلا تمثیل بلا تمثیل بلا تمثیل، صرف سمجھانے کے لیے، ملانے کے لیے نہیں، کہ حضور علیہ السلام جب اپنی نیکیاں کسی کی نیکیوں میں ڈال دیں گے تو اب حساب ہوگا کہ تیری نماز کہاں ہے، تو وہ تو حیران ہوگا نا کہ میں نے تو فلاں مقام پہ پڑھی ہی نہیں، لیکن جب ادھر سے ملا دی گئی تو اس کے نام اعمال میں تو وہ بھرپور ہوگا نا، اس کا نام اعمال نے کیسے، ارے یہ کہاں سے آیا. تو اب اس کو استائے زمن کہتے ہیں. گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا، اب میری طرف دیکھیں اس کو، شعر سمجھنے کے لیے میری طرف دیکھیں، شعر سمجھنے کے لیے میری طرف دیکھیں. گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا، کیا بغیر کیا، جو گناہ کیے تھے سب ختم، کیونکہ حضور نے
جو اپنی نیکیاں ڈال دی ہے. ہائے ہائے, حضور نے جو اپنی نیکیاں ڈال دی ہے, کیا جو گناہ کیے تھے بغیر کیا, بے کیا, کیا ہوگا. کیا بغیر کیا, گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا, لطف آپ کا ہوگا, جس پہ لطف ہوگا گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا, ان پہ لطف کیسے ہوگا جو نبی کو اپنی طرح کہہ کے گالیاں دیتے ہیں. ان پہ لطف کیسے ہوگا جو لوگوں کو رسول اللہ سے دور کرتے ہیں. ان پہ لطف کیسے ہوگا جو نبی پاک کے علم کا انکار کرتے ہیں. ان پہ لطف کیسے ہوگا, لطف تو ان پہ ہوگا جو یہاں نبی کی میلاد کرتے تھے, نبی پہ مر مٹتے تھے, نبی کی محفلیں سجاتے تھے, نبی پاک پہ درود پڑھتے تھے, نبی پاک کی محبت میں خود سرشار رہتے تھے, اولاد کو نبی پاک کی محبت سکھاتے تھے. تو گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا, کیا بغیر کیا, جو گناہ کیے تھے بغیر کیا, بے کیا, کیا ہوگا, اور جو نیکی نہیں کی تھی وہ بھی کی ہوگی, اس لیے کہ رسول اللہ نے اپنی نیکی کا صدقہ اس کو عطا کر دیا ہوگا. کیا بغیر کیا, بے کیا, کیا ہوگا. اور اختتام پر چلتے ہوئے اب انہی کی نسبت سے پھر یہ بھی ہوگا کہ کہتے ہیں کہ غلام ان کی عنایت سے چین میں ہوں گے, غلام ان کی عنایت سے چین میں ہوں گے, عدو حضور کا آفت میں مبتلا ہوگا. اور میں ان کے در کا بھکاری ہوں, میں ان کے در کا بھکاری ہوں, فضل مولا سے حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا. اب محشر سے